بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اٹلی سے آیا ہوں جی۔ میرے مورے میں تکلیف ہو گئی تھی، تقریباً 4 ماہ ہو گئے۔ میں ادھر کام کر رہا تھا، اچانک میرے یہ موروں میں درد ہوا تو ایک مہینہ میں پورا اٹلی کے شہر بولزانو ہاسپٹل میں داخل رہا اس علاج کے لیے۔ تو ویسے ہی فیس بک دیکھ رہا تھا تو ڈاکٹر صاحب کا انٹرویو اچانک اتفاقاً، یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں نے دیکھ لیا۔ تو ڈاکٹر صاحب نے ادھر اٹلی میں مجھے بولا کہ آپریشن کرنا ہے، لیکن میں نے آپریشن نہیں کروایا۔ وہ انٹرویو پڑھ کر دیکھ کر مجھے بھروسہ میرے دل میں بہت اچھی امنگ ابھری، اور میں ٹکٹ لے کر سیدھا پاکستان میں آ گیا ہوں۔ اور ادھر آ کر ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کی، چیک اپ کروایا، موروں کے بارے میں انہوں نے دیکھا، بولا بہت اچھا کیا، آپریشن نہیں کرایا۔ تو میرے دل کو بہت ہی تسلی بخش، میرے دل میں بہت خوشی ہوگی۔ تو انہوں نے علاج کیا میرا، میں مکمل ابھی صحت مند ہوں۔ میں چل نہیں سکتا تھا، ایک میٹر بھی نہیں چل سکتا تھا۔ جب 1 میٹر چلتا تھا تو بیٹھنا مجھے پڑ جاتا تھا بینچ پہ۔ تو الحمدللہ ابھی میں 1 کلومیٹر 2 کلومیٹر آرام سے چل سکتا ہوں۔ مجھے بہت زیادہ آرام ہے۔ جن بھائیوں کو اور ماؤں بہنوں کو یہ تکلیف ہے وہ سیدھے ڈاکٹر صاحب سے آئیں، بغیر آپریشن، بغیر انجیکشن، بغیر دوائی کے آپ انشاءاللہ اپنے حبیب کے صدقے تندرست ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب کا علاج بہت ہی اچھا ہے اور بہت اچھے اخلاق کے مالک ہے۔ میرا دل بہت خوش ہے، میں مطمئن ہوں ان سے الحمدللہ۔ السلام علیکم۔